عوام کی خدمت کرنا ہی مجلس اتحاد المسلمین کے پارٹی کا نصب العین ہے۔ مجلس عوامی حقوق کے لیے جد و جہد کرتی آ رہی ہے اور کرتی رہے گی۔ عوام کے بنیادی ضروریات یعنی برقی بلدی آب رسانی کے مسائل حل کرتی ہے، کرتی آ رہی ہے اور کرتی رہے گی۔ عوام سے منافقین مجلس سے ہوشیار رہنے اور متحد اور منظم رہتے ہوئے اپنی متاع عزیز مجلس اتحاد المسلمین سے وابستہ رہنے کی نواب معظم خان صاحب امیدوار بہادر پورہ کا عوام سے اپیل۔ فلک نما کے علاقے وٹے پلی فاطمہ نگر مدینہ کالونی کا پیدل دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کرتے دیکھے گئے۔ اس موقع پر منظورہ شدہ ڈیولپمنٹ ورکس کا بھی جائزہ لیا۔ اس موقع پر محکمہ آبرسانی عہدیدار جان شریف، جی ایچ ایم سی عہدیدار مسٹر سنی کے علاوہ نمائندہ کارپوریٹر مسٹر عبدالحنان اور جہنما کارپوریٹر حسینی پاشا اور متعلقہ نمائندہ کارپوریٹر مسٹر موتی لال کے علاوہ ابتدائی صدور اور معتمدین کی کثیر تعداد موجود تھی۔ تو ناظرین دیکھتے رہیے اے ایس جے نیوز، چیف ایڈیٹر محمد جاوید کی یہ رپورٹ۔ فی الحال نل کا وہ پائپ آ رہا تھا، پلاسٹک کا وہ تو بھی دلا دیں گے، کیبل دلا دیں گے، ہونا میرے کو دلا دیں گے، کیبل دلا دیں گے۔ اور بہادر پورہ پنچیتی کے سارے ورکر موجود تھے۔ آپ کے چینلوں کے ذریعے آپ خود دیکھ سکتے ہیں کس طریقے سے اس علاقوں کے اندر ڈیولپمنٹ کا کام ہو رہا ہے۔ ہم تقریباً ہر گلی ہر روڈ کو کور کرے ہیں، پانی کی پائپ لائنوں کا کام چل رہا ہے، سیور کے کاموں کا کام چل رہا ہے، اسٹریٹ لائٹ کا کام تقریباً ہو چکا ہے، سی سی روڈ کا کام چل رہا ہے اور تقریباً اور ہونے والے ہیں۔ مجلس اتحاد المسلمین صرف ڈیولپمنٹ کرنا چاہ رہی ہے، کیا وہ بہادر پورہ کانسٹیچوئنسی ہونے سے یا کون سی کانسٹیچوئنسی، جو بھی کانسٹیچوئنسی کے ذمہ دار ہیں، جیسا بھی اس علاقے کا یہ ذمہ داری میرے کو آتی تھی تو میں اتنا ڈیولپمنٹ اس کانسٹیچوئنسی کو ہونا تھا۔ ہم محنت کریں، جد و جہد کریں، اپنا امکان کوشش کریں، ان شاء اللہ تعالیٰ اور بھی کام باقی ہے۔ اور کاموں کے لیے ہم جب پھرتے ہیں پیدل دوروں کے اندر، وہاں کے مقامی لوگ ہم کو اپنے کمپلینٹ سناتے ہیں۔ ہم تقریباً ہمارے سنگات آفیسرس کو رکھتے ہیں، واٹر ورکس ڈپارٹمنٹ، جی ایچ ایم سی ڈپارٹمنٹ، سینیٹیشن ڈپارٹمنٹ، الیکٹریکل ڈپارٹمنٹ اور دیگر ڈپارٹمنٹ کے آفیسر سنگات رہے۔ دقت ایسا نہیں ہوتا ہے، انڈیٹلی سارے چیزوں کو ہم بناتے ہیں، سیمنٹ بناتے ہیں اور اس کاموں کو آگے جا کر ڈپارٹمنٹ کو بھیجتے ہیں۔ یہ کام مجلس اتحاد المسلمین ورکر کر رہا ہے اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آج کس طریقے سے یہ بستیاں اور یہ محلے ڈیولپ ہو رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی مجلس اتحاد المسلمین شروع سے عوام میں رہی اور ہمیشہ انشاءاللہ تعالی عوام میں رہے گی۔ کام کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے اس جماعت کو، مجلس اتحاد المسلمین کو، مجلس اتحاد المسلمین کے رگ رگ میں ہے کام کرنا، ایریوں میں رہنا، ایریوں میں پھرنا، اسی کا نتیجہ ہے بے باک پلے سے عوام مجلس اتحاد المسلمین کو چاہتی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اور بھی دورے ہوں گے، اس کے ڈیٹیلز آپ کے طرف دیں گے انشاءاللہ۔